بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے ولور دیکھنے والے سارے بہنوں پراؤں السلام علیکم میری دعا اللہ تعالیٰ تعالیٰ خوش رکھے آباد رکھے تھوڑے سارے لوگ تکلیفاں دور کرے سدا ہستے رہو تو مسکرانے رہو اس دعا دے نال اج دا ولوگ شروع کرنے ہاں اچھا جی ٹائم ہو گیا تقریباً 10 بج گیا تے عنایا فاطمہ دی طبیعت نہیں ٹھیک تے مہوش نے بازار جانا وا جی میڈیسن بھی لینی ہے تے میں بھی نال چلی ہوں کچھ چیزاں میں بھی لینی ہاں تاکہ بچے دے سکول اوپن ہو گیا تے اس دن میں بازار گئی سی لیکن ہیرا نے نال لیا گئی سی تو ہیرا نے نہ کوئی چیزاں نہیں لین دیتی تو اس کر کے نہ کچھ چیزاں لینیا وا تو جی کہ چلو میں ہیرا نو گھر رکھ لینا میں کہ میں نال ہی نہ لے جاؤں نہیں نہیں سردی بہت ہے نہیں تو آندا تسی رہن دو اچھا ہن میں گھر رکھ لوں بس ٹھیک چلو پھر نہ دا خیال رکھو باہر ہیرا ہیبا نہ لے تے ہور او تو میں خیال نہ رکھوں گا چلو اے ہو سکتا میں اپنی حالات دا خیال نہ رکھاں تیاری کر لی کیپ لے لی پیسے تے دے دو کچھ او بٹوے چلا لو جڑے لڑے میں فاطمہ دکھا لیا ڈاکٹر چلو صحیح ہو گیا چل جاؤ پھر بڑی میں اچھا جی آپ ہی گھر سے پہنچ گئے ہیں بچیاں دیا لے گیا میں آپ ہی دے دیا یہ جھولے چ دودھ والی بوتل آپ ہی دینے ہاں تو پھر اگے بازار جانے ہیں ڈاکٹر کو میں آپ کو دوائی لینے ہیں آپ کے بچے جڑے ہیں نا سکول گئے ہوئے آ تو آپ کلے گھر بھائی باہر دکان تے آ ہاں جی کی کہہ رہے ہو صفے ہاں میں کیا چنگا بھلا رہی اپنا کور تے پائے تے کوئی شان کڑا ڈے دے پے ہاں کوئی نہیں گر دے پے ہاں صحیح فاطمہ کو سردی لگ رہی ہے اے ہیٹر اپ انہوں نے لیا وا آ تے صحیح لگدا وا آ توا سارا پاوے سے گرم ہو جاندا ہاں ہاں ہائے واتما کو سردی لگ رہی ہے واتما بیٹے کو اچھا جی آپ ہی نے کمبل آپ بڑے نکے کمبل اوپر پائے ہیٹر چل گیا وا یہ پتہ نہیں کنے دا آندا بس بڑے والا تا 6000 دا آندا وا چھوٹا 2000 دا آندا 2500 دا بلکہ میں کولے ہاں جی مطلب 1500 دا سو سال پیدا سی
ਅੱਛਾ ਤੇ ਕੁਝ 900 بھائی عباس نے پینی ہے یا میں پینی ہے میں وش نے تو پینی نہیں تاکہ چائے میں وش نہیں پینی میں وش تو کہندی سی رہن تو چائے میں اپی نو کہا کسی نہ بنا لو ٹائٹ جی چائے اپی دی چائے جڑی ہے نا بڑی مزے دی ہوندی ہے سدی ختم ہو جانی ہے ویسے سجاوٹ ہی ہے چھوٹے چھوٹے تھرماسا دی لیکن ہاں جی لگ دے سونے ہیں ویسے تے لیکن چائے جڑی ہے نا ٹھنڈی کر دیندی ہے ایک کپ بس پیندا وا وچ چائے دا لیکن میں یہ نہ کرو کہ کھیتاں اسیں ذمہ دار ہاں جی ہاں جی ایک بندے واسطے تے دے پچھوں بچے دا اپنا چاہ پانی بھیج دیندا ہاں جی ایک بندے واسطے ا اچھا جی جاب از میں پہنچ گئے ہیں انا ہے فاطمہ دی میڈیسن لینے ہیں ڈاکٹر نو دکھانے ہیں بس ٹی دے کول 4 5 بڑیاں پیاں گول لاٹو والیاں تاں بھی ایسی ہے اے والیاں ہاں اے پیاریاں ہاں زنگ لگ جاتا ہے زنگ لگ جاتا ہے میں ایک دو دفعہ اوپر چھت ٹپ ٹپ کیتی ہے نا زنگ لگ جاتا ہے مہنگیاں ہونی ہیں ویسے بابا ہن تے دوسری 2000 روپے نہیں 25000 روپے چوری ہے اچھا وان تو بغیر میری بنوائیں گا سنا ابو نے ہن تے ڈبل تے ہوئی ہیں ہاں وان تو بغیر ریٹ بہت اپ ہو گیا نا بچے 4 روپیاں دا اوئے ہوئے دسو کی بندے نے کوئی چیز لینی ہے تے کی نہیں لینی ہوں تو سبزی لینے کی ہمت نہیں رہی غریب بندے چاہیے بہت ٹھنڈ آ بہت پہنچ گئے ہیں ہم لوگ آپی بھی ہمارے ساتھ جی آپی نے بھی کچھ شاپنگ کر لی بچوں کے ہاں جی شاید میں اگے نہیں یا اسی گلاں گلاں چ جاں پیچھے رہ گیا یا ڈاکٹر اگے نہیں تاں ویسے ایتھے او درخت ہے نا ہاں جی ہاں جی پیچھے آ کیا درخت چھانگے ہوئے چلو دیکھ لینے ہاں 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 ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਨਾ ਵਾਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਦਾ ਕਲੀਨਿੰਗ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਇਹ ਭਾਜੀ ਭਾਬੀਆ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਕਰੰਡੀ ਦੇ ਹਾਂਜੀ ਵਿੰਟਰ ਤੇ ਵੀ ਸੇਲ ਆ ਤੇ ਲੌਂਗ ਤੇ ਵੀ ਬਣੀ ਐ ਮਹੀਨਾ ਪੂਰਾ ਸੇਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਬੜਾ ਫਾਇਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਡਿਸਕਾਊਂਟ 30% 40% ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 1000 1200 ਰੁਪਏ ਛੂਟ ਦੇ ਘਟਦੇ ਹੈਲੋ ਐਡ ਮੱਟਾ ਜੀ ਭਾਈ ਲੋਨ ਦੇ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਲੋਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਵੀਂ ਆ ਗਈ ਫਰੰਟ ਸਾਰੀ ਲੋਨ ਭਾਈ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਲੋਨ ਦਾ ਸੂਟ ਹੋਇਆ ਜੀ ਡਿਸਕਾਊਂਟ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸੇ ਕੋਲ ਲੈ ਲਈ ਲਾ ਲੋਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਤੋ ਹੈ ਜੀ ਮੈਨਾਂ ਡੇੜੀ ਭਾਬੀ ਇੱਕ
ਦੁਪੱਟਾ ਸੋਹਣਾ ਅੱਛਾ ਜੋ ਕੈਮਰੇ ਮੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਵੈਸੇ ਭਾਈ ਇਹ ਕਹਿ ਵੀ ਇਹ ਖੋਲ ਦੇ ਆਪੂ ਮੈਂ ਦੇ ਦਵਾਂ ਅੱਛਾ ਲੱਗੂ ਨਾ ਲੈ ਲੈ ਕਰ ਲੋ ਨਾ ਲੋ ਸਸਤਾ ਵਾ ਉਹ ਲੈਣਾ ਉਹ ਲੈਣਾ ਬਾਕੀ ਇਹ ਕਲਰ ਵੀ ਪਏ ਆ ਇਹ ਸਾਰੇ ਆ ਬੱਡਿਆਂ ਦੇ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ ਆ ਇਹ ਕੱਲੇ ਪ੍ਰਿੰਟਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਗੱਲ ਕੀ ਉਹ ਨੀਚੇ ਵਾਲੀਆਂ ਵੀ ਦਿਖਾ ਹਾਂ ਦੇਖ ਲਓ ਆਪੇ ਹਾਂ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਤੇ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਬੜੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਲੈਣੀਆਂ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਪ੍ਰਿੰਟ ਆਇਆ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ